अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम सूरतुर रआदी की एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो याद रखें, सूरतुर रआदी के अंदर जो है वो टोटल 5 MCQs हैं और 5 ही इसके शॉर्ट क्वेश्चन हैं और एक जो है वो इसका लॉन्ग क्वेश्चन है। और ट्रांसलेशन की तरफ अगर देखें तो ट्रांसलेशन के लिहाज से हमने पूरी सूरत को जो है वो नहीं कवर करना होता। याद रखें, बोर्ड हमें जो है वो तर्जमे के लिए 3 या 5, आपको 3 या 5 आयात वो अनाउंस करता है आपके हर एक्सरसाइज के एंड के ऊपर। अगर जैसे ही आपकी सूरत ख़त्म होती है उसके एंड के ऊपर अगर जाएं तो आपको लिखा हुआ नज़र आएगा कि जी बोर्ड ने ये वाली आयात जो है वो आपको जो है वो तर्जमे के लिए अनाउंस की हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, सारी आयात आपने तर्जमे के लिए नहीं करनी होती। तो चलिए अब एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। और इसके अलावा अगर स्टूडेंट्स कुछ नए हैं हमारे चैनल पर तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाजमी अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सूरतुर रआदी। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम सूरतुर रआदी की एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे कि इसकी एक्सरसाइज के अंदर कितने MCQs है और उनका सोल्यूशन क्या है, और इसके अलावा इसके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन को जो है वो डिटेल के साथ हम देखेंगे। तो अगर आप अपने पहले क्वेश्चन पर आएँ तो आपका पहला क्वेश्चन है जी, दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए। ठीक है जी। जो पहला आपका MCQs है वो है जी, मुअक्के बाद उनका मानी लिखें। तो मुअक्के बाद उनका मानी है पीछे आने वाले, अलिफ इसका जो है वो जवाब है पीछे आने वाले। और आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, अनफाल फ़ी सबीलुल्लाह से मुराद है। तो इनफाल फ़ी सबीलुल्लाह से मुराद है जी अल्लाह ताला के रास्ते में ख़र्च करना। अनफाल फ़ी सबीलुल्लाह का मतलब होता है अल्लाह ताला के रास्ते पर ख़र्च करना। जो आपका MCQ नंबर 3 है वो है, मुनकरीन हक़ ने हर दौर में अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ किया। तो मकरू व फ़रेब जो है वो लोगों ने जो है वो किया है हर अम्बिया के साथ। और आपका जो MCQ नंबर 4 है, रात से मुराद है। तो इस सूरत का नाम है सूरतुर रआदी। तो जो रात लफ्ज़ है सूरतुर रआदी से जो है वो बना है, रात से मुराद है बादलों की गर्ज। और उसके बाद जी आपका जो MCQ नंबर 5 है वो है, सूरतुर रआदी के आगाज़ में बयान है अल्लाह ताला की कुदरत कामला का, कि ये जो आसमान है बग़ैर किसी सपोर्ट के खड़ा हुआ है। तो इस तरह जो है वो अल्लाह ताला की कुदरत कामला जो है वह सूरतुर रआदी के आगाज़ में जो हैं। उसके बाद चलते हैं जी शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ, मुख्तसर जवाब दें। तो पहला आपका शॉर्ट क्वेश्चन है, रआदी से क्या मुराद है। तो चलिए इसके आंसर की तरफ चलते हैं कि रआदी से क्या मुराद है। तो आपका जो पहला है जी, इसका आंसर है, ये देखें जी, डबल टच आप देखेंगे कहाँ से ब्लिंक शो हो रहा है, ये चेक करें। ये जहाँ पर सर्कल शो हो रहा है 1 लिखा हुआ है दूसरी लाइन के अंदर, ये टच के ऊपर गौर करें। सूरतुर रआदी का नाम इसकी आयात नंबर 13 से माखूज़ है। ठीक है जी। आयात नंबर 13 के अंदर रआदी का जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसकी वजह से इसका नाम ये रखा गया है, से माखूज़ है। रात से मुराद बादलों की गर्ज है। रात से मुराद है जी बादलों की गर्ज। अल्लाह ताला की हमदो के साथ तस्बीह करती है और फरिश्ते भी इस खौफ से तस्बीह बयान करते हैं। उसके बाद जी चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। आपका क्वेश्चन नंबर 2 है जी, क्वेश्चन नंबर 2 है जी, सूरतुर रआदी के कितने रुकू और कितनी आयात हैं। यानी कि आपने सूरतुर रआदी के रुकू और आयात की तादाद बतानी है। तो ये इंट्रोडक्शन के अंदर ही ये क्वेश्चन नंबर 2 जी, डबल टच आप देख सकते हैं। इसमें 6 रुकू, पहली लाइन में ये देखें, इसमें 6 रुकू और 43 आयात हैं। तो उसका यही क्वेश्चन था जी, सूरतुर रआदी के अंदर रुकू और आयात की तादाद बताएं। तो आप लिखेंगे जी, ये इसको कट कर देंगे और इसकी जगह लिखेंगे सूरतुर रआदी में 6 रुकू और 43 आयात हैं। उसके बाद चलते हैं जी क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ, कि क्वेश्चन नंबर 3 है जी हमारा, हाँ जी, सूरतुर रआदी का मरकज़ी मौजू बयान कीजिए। कि सूरतुर रआदी का मरकज़ी मौजू क्या है। अलहदा से हेडिंग बनी हुई है जी, ये देख सकते हैं आप, सूरतुर रआदी का मरकज़ी मौजू। ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन नंबर 3 है। यहाँ से इस सूरत मुबारका का मरकज़ी मौजू अल्लाह ताला की कुदरत कामला
کامل علم اور رسالت کے تقاضوں کا بیان ہے۔ تو اس صورت کے اندر ڈیئر اسٹوڈنٹ 3 چیزیں بیان ہوئی ہیں۔ ایک ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ، نمبر 2 کامل علم، نمبر 3 رسالت کے تقاضے۔ تو یہ ہے جی آپ کے کویسچن نمبر 3 کا جواب۔ اب چلتے ہیں کویسچن نمبر 4 کی طرف کہ آپ کا کویسچن نمبر 4 کیا ہے۔ آپ کا کویسچن نمبر 4 ہے جی اہل ایمان کی 2 صفات جو ہیں وہ بیان کریں۔ آپ نے اہل ایمان کی 2 خوبیاں یعنی کہ صفتیں جو ہیں وہ بیان کرنی ہیں۔ یہ ہے جی آپ کا کویسچن نمبر 4 کا آنسر ادھر سے شروع ہو رہا ہے جی کہ سورۃ الرعد میں صاحب ایمان اور صاحب بصیر لوگوں کی صفات بیان ہوئی ہیں۔ یہ لوگ نصیحت کرتے ہیں، وعدہ پورا کرتے ہیں اور صلح رحمی کرتے ہیں۔ تو یہ 3 جو ہے وہ خوبیاں لکھی ہوئی ہیں، دوبارہ سے دیکھ لیں کیا کرتے ہیں۔ نمبر 1 یہ لوگ نصیحت کرتے ہیں، حاصل کرتے ہیں۔ نمبر 2 وعدہ پورا کرتے ہیں۔ نمبر 3 صلح رحمی کرتے ہیں، یعنی کہ جھگڑوں میں نہیں آتے، صلح کو جو ہے وہ پسند فرماتے ہیں۔ اس کے بعد کویسچن نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں جی۔ 5واں کویسچن ہمارا کیا ہے؟ تو 5ویں کویسچن کے اندر ہے جی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم ختم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے جو اعلان کروائے، ان میں سے 3 لکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سے اعلان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیے ہیں، وہ اعلان جو ہے وہ آپ نے اس کویسچن کے اندر لکھنے ہیں۔ تو یہ ہے جی آپ کا کویسچن نمبر 5۔ یہاں سے آپ شروع کریں گے۔ آپ خطب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان فرما دیجیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ختم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان فرما دیجیے کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں۔ تو پہلا اعلان کیا ہے جی؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں۔ دوسرا، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، دوسرا اعلان۔ اور تیسرا، میں اس کو پکارتا ہوں اور اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ 3 اعلان جو ہیں وہ فرمائے ہیں۔ دوبارہ سن لیں، کویسچن نمبر 5 دوبارہ سے ریڈ کر رہا ہوں۔ آپ ختم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان فرما دیجئے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ اعلان فرما دیجئے کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں، پہلا اعلان۔ دوسرا، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ تیسرا، میں اس کو پکارتا ہوں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب ہم چلتے ہیں لانگ کویسچن کی طرف کہ ہمارا لانگ کویسچن کیا ہے۔ تو تفصیل کے ساتھ جواب بیان کیجئے۔ تفصیل کے ساتھ آپ نے بتانا ہے۔ ایک ہی لانگ کویسچن ہے آپ کا، سورۃ الرعد کے مضامین پر تفصیلی نوٹ لکھیں، یعنی کہ اس کے مضامین جو ہیں وہ آپ نے بیان کرنے ہیں۔ تو سورۃ الرعد کی مضامین دیکھتے ہیں جی، لانگ کویسچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ہے جی سورۃ الرعد کے بنیادی مضامین، آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے۔ یہ لانگ کویسچن لکھا ہوا ہے، ایل سے شروع کیا ہے میں نے لانگ کویسچن کو کہ سورۃ الرعد کے آغاز میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے دلائل بیان کیے گئے ہیں، یعنی کہ سورۃ الرعد کے آغاز میں ہی اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے دلائل ہیں، جیسے کہ اپنے شارٹ کویسچن میں بھی پڑھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بغیر کسی ستونوں کے کھڑا کیا، یعنی کہ بغیر کسی سپورٹ کے اللہ تعالیٰ نے آسمان کو کھڑا کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسری، سورج اور چاند انسان کے لیے مسخر کر دیے کہ یہ انسان جو ہیں وہ سورج اور چاند سے فائدہ اٹھائیں۔ زمین کا بچھونا بچھایا، اس کے اندر پہاڑوں اور نہروں کا حسین امتزاج رکھا۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ کا لانگ کویسچن یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ میں اسے مکمل ریڈ نہیں کر رہا کیونکہ اس طریقے سے جو آپ کی ویڈیو ہے وہ بہت لینتھی ہو جائے گی۔ صرف آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ آپ کا یہ کویسچن کہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ یہ ایل سے شروع ہوتا ہے اور یہ کلوز ہوتا ہے جی آپ کا یہاں پر جی، دعاؤں سے پہلے آپ کا یہ کویسچن جو ہے وہ کلوز ہو جاتا ہے کہ آپ ختم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان پر واضح کر دیں کہ تمام تدابیر اللہ ہی کے پاس ہیں اور کفار ان قریب اپنے برے انجام کو جان لیں گے۔ یہاں پر آپ کا یہ لانگ کویسچن کلوز ہو جاتا ہے۔ تو اب چلتے ہیں جی ٹرانسلیشن کی طرف۔
تو ڈیئر اسٹوڈنٹ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ساری صورتیں جو ہیں وہ آپ کی ٹرانسلیشن کے لیے نہیں ہیں. جیسے ہی صورت کلوز ہوتی ہے اس کے اینڈ پر, ٹھیک ہے جی, یہاں پر جہاں پر میں ٹچ کر رہا ہوں, یہ ٹچ آپ دیکھ سکتے ہیں سرکل سا بن رہا ہے, ہر صورت کے اینڈ پر لکھا آتا ہے کہ آپ نے اس صورت کی کون کون سی آیات کا ترجمہ کرنا ہے. تو آپ کے صورت پر کے اینڈ پر نہیں لکھا آیا کہ آپ نے کون کون سی جو صورتیں ہیں وہ اس کا ترجمہ کرنا ہے, جو کہ بورڈ کی طرف سے اناؤنس ہے. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیں اس صورت کے اندر جو ہے وہ ترجمے کے لیے آپ کی کوئی بھی آیات نہیں ہے, تو لہٰذا آپ نے اس کے MCQs اور شارٹ کویسچن ہی تیار کرنے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگتی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں, ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.